那弥亚后什么弥勒拉不给阿哥的所以阿里都讲صلی اللہ علیہ وسلم ایک وظیفہ بیان فرماتے ہیں ایک عمل ہے کس قدر بڑی چیز ہے کہ ہماری پوری زندگی جو ہے اسی محور کے گردش کرتی ہے یہ ہماری زندگی کا سینٹر پوائنٹ ہے تین چیزیں ہیں یا تو کسی فکر میں مبتلا ہوتا ہے انسان یا تنگی آئی ہوتی اس پر کوئی راستہ نہیں ہوتا کہ یار اس کو کیسے حل کروں یہ کیسے ہو اس کا معاملہ کیسے صحیح ہو جائے تنگی ہوتی ہے نا آدمی راستہ تنگ ہوتے ہیں ہر چیز کے کچھ سمجھ نہیں آتا اور تیسرا جو ہے وہ روزی کا مسئلہ ہے تگ و دو کرتا ہے آدمی سیل کرتا ہے پریشانی اختیار کرتا ہے اور ان تین چیزوں کے لیے پھر آدمی اور راستے بھی اختیار کر لیتا ہے زندگی امپورٹنٹ چیزیں ہیں یہ بہت مشہور ضروری چیزیں ہیں ہر راستوں پر اختیار کر لیتا ہے چاہتا ہے کہ بھی اس کے پاس جاؤ عملیات یہ اور وہ کافی چیزوں کو سہارا لیتا ہے کہ کس طریقے سے میرا مسئلہ حل ہو میرا فکر دور ہو میرے روزی میں مجھے ملے یا جہاں سے میرا کام نہیں ہو رہا تنگی ہوئی ہے وہ تنگی دور ہو جائے ویسے انسان ڈھونڈتا پھرتا ہے کوئی وظیفہ بتائیں روزگار کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں شادی ہو جائے ہوتا ہے نا اکثر وظیفوں کو تلاش کرتے ہیں ہم سب کچھ کرتے ہیں نہ صرف انسان کو دنیا ملتی ہے بلکہ آخرت کے دروازے بھی کھل جاتے ہیں پورے اللہ کے وظیفے سے کرنا چاہیے وظیفہ نہیں بہت آسان بات ہے تو مسئلہ حل ہو گیا سارا کس نے پریشانی فکر ختم ہو جائے تنگ دستی ختم ہو جائے اور روزی کے دروازہ ایسے مل جائے گا جہاں ہم سوچ بھی نہیں سکتے وہاں ہم نے اپلیکیشن دی ہی نہیں دوسری جگہ سے کام بن گیا اور یہ روزی کا معاملہ یہ ہے کہ جو روزی یہ تو اللہ کی طرف سے آئے گی جو اللہ کی طرف سے آئے گی بالکل حلال ہوگی سب سے بڑی بات تھی حرام کا تو اس میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہوگی اللہ جو دے رہا ہے میں جو کوشش کر کے لوں گا تو اس میں تو کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے آدمی کی لیکن اللہ جب دے گا اس وظیفے کے بعد وہ تو اللہ ہی دے گا نا وظیفے کے بعد پھر وہ کیسی ہوگی اسپاٹ بالکل فائن حلال اور ماشاء اللہ برکتوں سے بھری ہوئی اور نعمتوں سے بھری ہوئی اللہ کی طرف سے تو کرنا چاہیے وظیفہ تو بڑا زبردست وظیفہ ہے میں کہا چلو دوستوں کو بتاتے ہیں میں بھی کرتا ہوں یہ وظیفہ کرتے ہیں آنے سے پہلے حدیث سمجھ میں آئی میں سن اللہ بہت آسان مسئلہ مل گیا بھائی جھگڑے ہی ختم ہو گئے سارا وظیفہ کیا ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وظیفہ جو ہے میری امت کے لیے ہر مرد اور عورت کے لیے اس وظیفے کے بعد بالکل بے فکر ہو جائے گا ہر چیز سے اور وہ ہے توبہ کیا ہے توبہ بہترین وظیفہ دیکھیں کیسی کیسی خوبصورت راتیں ہیں لیلۃ القدر آئی کیسی کیسی دن اور ہم باقی ساری چیزیں اعتکاب میں بھی پڑھے ہیں سجدے میں بھی پڑھے ہیں سب کچھ کر رہے ہیں لیکن توبہ کسی کو نصیب ہوئی ہے اللہ کو توبہ بہت کم لوگوں نے بہت کم عورتوں کسی مرد نے توبہ کیا دیکھیں ساری عبادات جتنی ہیں سب کی روح ہے توبہ سب کی روح توبہ کیونکہ دیکھیں نماز ماشاء اللہ کتنی برکت والی چیز ہے اس میں چیزیں ملتی ہیں قرآن کی تلاوت کتنی بڑی چیز ہے کیوں نہیں ہوتی وہ توبہ کے بغیر سٹارٹ کہاں سے ہوگا رمضان کہاں سٹارٹ ہو رہا ہے بس ایک آواز اللہ نے ماری آخر تک وہی آؤ مجھ سے توبہ مانگ لو اس کے لیے اتنا بڑے بڑے لالچ دیے اللہ پاک نے رمضان میں ایسے بڑے بڑے لالچ دیے نا ہمیں کہ بچ جائیں کہ سجدوں سے کی آنکھ سے